السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تعلیم کمیٹی دار ارکم کتنا پیارا پیارا ہے, تعلیم کمیٹی دار ارکم کتنا پیارا پیارا ہے, سون کھیڑی گھاٹ کے نیچے علم کا بہتا دھارا ہے, سون کھیڑی گھاٹ کے نیچے علم کا بہتا دھارا ہے, علم عمل کا ہے یہ مرکز خوشیوں کا گہوارہ ہے, علم و عمل کا ہے یہ مرکز خوشیوں کا گہوارہ ہے, قلب و جگر کرتا ہے روشن نور کا یہ فوارہ ہے, گیارہ بچیاں مومن بن کر آج یہاں سے جائیں گی, گیارہ بچیاں مومن بن کر آج یہاں سے جائیں گی, تازہ گلوں کی خوشبو سے یہ عالم کو مہکائیں گی, تازہ گلوں کی خوشبو سے یہ عالم کو مہکائیں گی, ان کی معلماؤں نے ان کو علم و ہنر سے سنوارا ہے, ان کی معلماؤں نے ان کو علم و ہنر سے سنوارا ہے, تعلیم کمیٹی دار ارکم کتنا پیارا پیارا ہے, شیخ زکریا کے ہیں نواسے جن کو یہاں بلوائے ہیں, شیخ زکریا کے نواسے جن کو یہاں بلوائے ہیں, سون کھیڑی کے جلسے میں مولانا عاصم آئے ہیں, سون کھیڑی کے جلسے میں مولانا عاصم آئے ہیں, یہ تو بزرگوں کی نسبت کا ایک چمکتا تارا ہے, یہ تو بزرگوں کی نسبت کا ایک چمکتا تارا ہے, تعلیم کمیٹی دار ارکم کتنا پیارا پیارا ہے, آیا علماء دین کا لشکر مولانا رضوان بھی, آیا علماء دین کا لشکر مولانا رضوان بھی, عبد شکور مولانا جابر صادق نور الدین بھی, عبد شکور مولانا جابر صادق نور الدین بھی, مولانا مقبول قاری جاوید نام بہت ہی پیارا ہے, مولانا مقبول قاری جاوید نام بہت ہی پیارا ہے, قاری سیف اللہ آشٹا نے اسے بلڈنگوں سے سنوارا ہے, قاری سیف اللہ آشٹا نے اسے بلڈنگوں سے سنوارا ہے, عالم حافظ مفتی قاری سب تشریف ہے لائے, عالم حافظ مفتی قاری سب تشریف ہے لائے, نظم شجاع الپور سے سنانے قاری عبد المتین آئے, نظم شجاع الپور سے سنانے قاری عبد المتین آئے, بھائی عبد الحفیظ نے اپنا سب کچھ اس پہ وارا ہے, بھائی عبد الحفیظ نے اپنا سب کچھ اس پہ وارا ہے, تعلیم کمیٹی دار ارکم کتنا پیارا پیارا ہے, قاسم بن رئیس نے دی ہے راہ حق میں اس کو زمین,
قاسم بن رئیس نے دی ہے راہ حق میں اس کو زمین. سون کھیڑی جنجال کھیڑی کے سب لوگ ہیں اس کے معین. سون کھیڑی جنجال کھیڑی کے سب لوگ ہیں اس کے معین. جس نے جس سے جتنا بن پایا ہے سب ہی نے کچھ وارا ہے. جس سے جتنا بن پایا ہے سب نے ہی کچھ وارا ہے. تعلیم کمیٹی دارے ارکم کتنا پیارا پیارا ہے. جو بھی ہے اس مکتب کے معاون سب کو الہی خیر دے. جو بھی ہے اس مکتب کے معاون سب کو الہی خیر دے. دور تو کر دے ان سے بلائے اور رحمت سے گھیر دے. دور تو کر دے ان سے بلائے اور رحمت سے گھیر دے. بخش دے رب تو ہماری خطائیں دل سے تجھ کو پکارا ہے. بخش دے رب تو ہماری خطائیں دل سے تجھ کو پکارا ہے. تعلیم کمیٹی دارے ارکم کتنا پیارا پیارا ہے. اوج پہ ہو صدا اس کے مقدر پائے ترقی پھول پھلے. اوج پہ ہو صدا اس کے مقدر پائے ترقی پھول پھلے. نظر بد سے دور رہے رحمت کے جھولے جھولے. نظر بد سے دور رہے رحمت کے جھولے جھولے. سن لے متین کی نیک دعائیں یا رب تجھ کو پکارا ہے. سن لے متین کی نیک دعائیں یا رب تجھ کو پکارا ہے. تعلیم کمیٹی دارے ارقم کتنا پیارا پیارا ہے. السلام علیکم.